कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी आज हम आए हैं जंडियाला शेर खां में दरबार पे, जहाँ पे सालाना जो 223वां मेला है, तो कुछ ऑडियंस से भी हम क्वेश्चन आंसर करते हैं तो दिखाते हैं। सबसे पहले हमारे पास बैठी है एक फैमिली छोटी सी, तो उनसे राब्ता करते हैं, पूछताछ करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं जी? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है, दुआएं आपकी। तो आप यहाँ पे किस सिलसिले में आए हैं? एंजॉय के तौर पे या मेले को देखने के लिए, या कोई मनता वगैरह लेके आए हैं आप अपनी? मनता वगैरह भी है। अच्छा। और बाकी मेले को देखने के लिए भी आए हैं। जी जी। तो और आपके साथ आप अकेले हैं या आपके साथ फैमिली भी हैं? मेरे साथ मेरी फैमिली है। जी जी हाँ जी। माशाल्लाह से। तो किस जगह से आए हैं आप? हम लोग फरुखाबाद से आए हैं। फरुखाबाद से। तो आप जानते हैं इनको? पहले दरबार पे पहले कभी आए कि फर्स्ट टाइम? हाँ जी, हाँ जी, पहले भी आते रहते हैं। पहले भी आते रहे हैं। हाँ। तो आपको कैसा महसूस हो रहा है यहाँ पे आके? बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह। ठीक है ना? तो और आपके दिल में कोई मुराद वगैरह जो आप यहाँ पे के लिए दुआ के लिए आए हो हाँ, स्पेशली? इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात दुआ पूरी करती है। जो भी बंदा यहाँ से मांगता जी, है जी। अल्लाह की ज़ात पूरी करती है दुआ उनकी ना। हाँ जी। तो बेटा आपका क्या नाम है? अहमद। अहमद। आप किस क्लास में पढ़ते हो? 4 4 में। तो आपका बेटा? वासी। वासिम? वासिम। हाँ। अब्दुल वासिम। शाबाश बेटा। चलें जी, ये थे हमारी छोटी सी फैमिली। तो आगे सिलसिले में इस दरबार पे आए हैं तो करते हैं हम जी। सामने आ जाओ। वालेकुम अस्सलाम। ये क्या हाल है आपके? ठीक ठाक जी, है? अल्हम्दुलिल्लाह जी। जी आपको आपके यहाँ पे कैसा महसूस कर रहे हैं आप? जी वली अल्लाह का दरबार, कहीं भी कोई भी दरबार है माशाल्लाह, वहाँ सुकून मिलता है। जी, हम जी। उनको आके दुआएं करते हैं, मांगते हैं, और हमें यकीन है कि वो अल्लाह से हमें लेके देते हैं। जी जी माशाल्लाह से। बहुत अच्छा आपने यानी कि बात की है। तो आप फर्स्ट टाइम आए हैं यहाँ पे या पहले नहीं भी नहीं, आ मैं चुके हैं? नहीं फर्स्ट टाइम नहीं आया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पीर मुर्शिद पीर सैयद इजाज़ अली शाह गिलानी है, और मैं माशाल्लाह। कलंदर और सैयद गिराने से हूँ। माशाल्लाह और मैं तो इस माशाल्लाह, चीज़ को लाइक भी करता हूँ, माशाल्लाह। और मैं तो रोज़ाना चंदी जुमेरात को आता रहता हूँ यहाँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। कोई मनता वगैरह भी पूरी होती हैं कि नहीं? जी मैंने आपको पहले ऑलरेडी बताया है कि हम मांगते इनसे हैं, लेकिन हमें अल्लाह ताला देते हैं। बेशक बेशक। वसीला होता है हर चीज़ बेशक, मांगने का। बेशक, बेशक। तो ये हमारे वसीले हैं, हम इनसे मांगते हैं, ये अल्लाह ताला हमें अदा करते हैं। हमारे अपना व्यूवर्स जो कि हमारे साथ बहुत ही अच्छी यानी कि इन्होंने गुफ्तगू की है। तो नेक्स्ट हम चलते हैं आगे किसी और से सवाल जी। वालेकुम सलाम। जी आप कहाँ से आए हैं? हम शेखपुरा से हैं। शेखपुरा से। किस जगह से आए हैं आप? खारे वाले से। अच्छा, खारियावाला से आए हैं। तो यहाँ पे क्या करने के लिए आप आए इस इनके महफिल में, इस मेले में? क्या आपकी कोई मुराद वगैरह लेके आए हैं या वैसे ही एक एंजॉय के तौर पे आए हैं आप? बुजुर्गों की हस्ती पे जो आना है वो एक स्वाब है ना। जी माशाल्लाह से। हर इंसान की एक लहदा ख्वाहिश है, जी, जी। दुआ है, किसी की कोई मुराद है, किसी की कोई मुराद है। जी जी जी। तो इसलिए सब सलाम करने के लिए आए सारी फैमिली के साथ। अच्छा अच्छा माशाल्लाह, सारी फैमिली के साथ आए हैं। तो और कोई आपके दिल में कोई मुराद वगैरह भी? अक्सर सुना है कि मुरादें भी पूरी होती हैं यहाँ से। हाँ, क्या सच माशाल्लाह। में ये बात हकीकत है कि मुरादें बिल्कुल- पूरी होती हैं? बिल्कुल सच है। अच्छा होती जी। हैं। आपकी कोई मुराद कोई यानी कि अभी दिल की तक ख्वाहिश तो है? नहीं हुई, लेकिन इंशाल्लाह मांगी हुई दुआ तो इंशाल्लाह होगी अच्छा पूरी। चलें जी, हम दुआ करते हैं इनके लिए कि अल्लाह ताला इनकी जितनी भी दिल की ख्वाहिशात हैं, नेक ख्वाहिशात, अल्लाह ताला इन बुज़ुर्गों के सदके अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और इनको तंदुरुस्ती और ज़िंदगी। अस्सलाम वालेकुम जी। ये कैसी तबीयत आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक ठाक है जी। कहाँ से आए हैं आप? शेखपुरा से। शेखपुरा से आए। कहीं दूर से आए हैं या नज़दीक से आए हैं आप? रामगढ़। रामगढ़ से आए हैं। तो आपके यहाँ पे वैसे ही मेले पे एंजॉय करने के लिए आए हैं या फिर कोई दुआ या कोई इस तरह की? अच्छा, दुआ मांगने के लिए आए हैं। तो कोई दुआ भी पूरी हुई है आपकी कि नहीं अभी तक? अच्छा जी, होती है। तो आपको यहाँ पे आके कैसा महसूस हो रहा है? रौनक बढ़िया हो रही है, अच्छा हो रहा है। रौनक यानी कि काफ़ी लगी हुई है। तो क्या आपने कुछ हीर वगैरह भी सुनी है जो इनकी मशहूर मरूफ है? बिल्कुल सुनिए जी। जी माशाल्लाह जी। ये कह रहे हैं कि हमने हीर वगैरह भी बड़े अच्छे तरीके से सुनी है और यहाँ पे आके बहुत अच्छा महसूस करते हैं। वालेकुम सलाम। जी कहाँ से आए आप? शराद गार्डन शेखपुरा से। शेखपुरा से हैं। किस जगह से हैं? शराद गार्डन से। अच्छा, स्टार गार्डन से। जहाँ से भी आए हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे करने क्या आए हैं? हम सलाम करने आए हैं। सलाम करने के लिए आए हैं। तो आपने कोई दुआ वगैरह मांगी या वैसे ही जी, दुआ मांगी है। दुआ मांगी? कौन सी दुआ? कोई अपने लिए या किसी और के लिए? किसी सारों के लिए मांगते हैं। अच्छा, दुआ। सबके लिए मांगते हैं। क्या वाकई में दुआएं पूरी होती हैं कि हाँ नहीं? जी, कबूल होती जी हैं। माशाल्लाह से इनकी भी दुआएं सारी पूरी हो रही हैं। अल्लाह ताला सबकी दुआएं कबूल करे जी। तो आपको यहाँ पे आके कैसा महसूस हो रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत यहाँ पे अच्छा लग रहा है। तो आप अपनी फैमिलीज के साथ आए हैं या दोस्त अहबाब के साथ आए हैं? दोस्त आए हैं। दोस्त अहबाब के साथ आए हैं। जी ये बता रहे हैं जी, हम अपने दोस्तों के साथ इनसे पूछते हैं ये कहाँ से आए हैं और क्या लेने के लिए यहाँ पे आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसे हैं आप?
جی اللہ کا شکر ہے جی. تو آپ کہاں سے آئے ہیں؟ جی ہم شیخوپورہ سے آئے شیخ پورہ کی شہر سے آئے ہیں. ہیں؟ شہر سے, سٹی سے. شہر سٹی یعنی کہ اسی گاؤں کے قریب قریب یا دور دور کہیں سے؟ نزدیک سے, پرانے شہر سے. پرانے شہر سے آئے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ یہاں پہ یہ میلے کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں یا ویسے ہی پھر ایک منتا لے کے آئے ہیں یا فیملی کو ساتھ میں انجوائے کرنے کے لیے آئے نہیں ہیں؟ سر, ہم یہاں پہ میلے کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں. سال بعد ہم آتے ہیں, ہر سال آتے ہیں, فیملی کے ساتھ آتے ہیں اور ماشاءاللہ کافی اچھا لگتا ہے. اچھا اچھا, ماشاءاللہ انہوں نے بتایا جی ہر سال آتے ہیں ہم, تو اس میلے کو انجوائے کرنے کے لیے بھی آئے ہیں, تو ماشاءاللہ سے بہت اچھا محسوس کرتے ہیں یہاں پہ آ کے. تو اور کوئی آپ کے دل میں کوئی مراد وغیرہ ہو جو آپ یعنی کہ یہاں پہ آ کے پوری بھی کرتے ہو؟ ہر سال آپ ڈیوٹی بھی دے رہے ہیں بزرگوں کے یعنی کہ دربار پہ, تو کوئی نہیں سر, کوئی مراد نہیں. اللہ پاک اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. ویسے ہی اپنے خوش ہوتے ہیں آ کے یہاں کے نا, اس کر کے. بالکل. چلیں جی, بہت شکریہ جی. انہوں نے کہا جی کہ ہم ویسے ہی آتے ہیں یہاں پہ انجوائے کرنے کے لیے, کہ کوئی مراد وغیرہ نہیں لے کے آتے. اللہ تعالیٰ سب سے بڑی ذات ہے, دینے والا ہے, وہ اشرف المخلوقات کو دینے والا ہے. اور جی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. آپ اللہ کا بہت شکر ہے جی. آپ یہاں کہاں سے آئے ہیں؟ ہم شیخوپورہ سے ہیں. شیخ پورہ کس سٹی سے آئے ہیں؟ بکھی روڈ سے آئے. بکھی روڈ سے, یعنی کہ سٹی شیخ پورہ سے جی آئے ہیں شیخوپورہ سے آپ. ہیں. تو کیا یہاں پہ منتے وغیرہ لے کے آئے ہیں یا ویسے ہی آپ آئے ہیں؟ ویسے ہی آئے ہیں ہم. اچھا ویسے ہی آئے, کوئی منت وغیرہ نہیں ہے؟ نہیں, میلے کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں, میلہ دیکھنے کے فیملی کے ساتھ آئے ہاں ہیں جی, یا اکیلے؟ فیملی کے ساتھ. چلیں جی, بہت شکریہ جی. یہ کہہ رہے ہیں کوئی منت وغیرہ لے کے نہیں آئے, تو ہم فیملی کے ساتھ ویسے ہی آئے ہیں. تو جی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے. جی ٹھیک. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ شیخ پورہ سے. شیخ پورہ سٹی سے آئے ہیں یا پھر کسی ولیج سے آئے ہیں؟ سٹی سے. سٹی شیخ پورہ سے. کیا مراد وغیرہ کو لے کے آئے ہیں یا ویسے میلے کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں آپ؟ ویسے آئے ہیں. ویسے آئے ہیں. تو آپ کو یہاں پہ آ کے کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ اچھا لگ رہا ہے. اچھا لگ رہا ہے. تو آپ کب سے آئے ہیں, یا صبح سے یا ابھی سے, یا کس ٹائم سے آئے ہیں؟ ابھی آئے ہیں. ابھی آئے ہیں. تو یہ بتا رہے ہیں کہ کافی اچھا محسوس ہو کر رہے ہیں یہاں پہ آ کے, زیادہ جن کے بات کرنا مناسب نہیں سمجھ رہے. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک, اللہ کا کرم. تو آپ کہاں سے آئے ہیں, سٹی سے آئے ہیں یا ولیج سے آئے ہیں؟ ہمارا تو سٹی یہی ہے شیخوپورہ ہی, لیکن ہم شیخوپورہ کے ساتھ ایک گاؤں ہے فروخ آباد, وہاں سے آئے ہیں. چلیں, آپ کو یہاں پہ آ کے کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں یا پھر بھی پہلے بھی کبھی آتے جاتے رہتے ہیں؟ نہیں, ہم تقریباً مہینے میں 1-2 بار آتے ہیں. 1-2 مرتبہ. آپ کچھ سنانا چاہیں گے یہ دربار کے حوالے سے, پیروں کے حوالے سے؟ ہاں کیوں نہیں, انشاءاللہ. چلیں ذرا سٹارٹ کریں. بابا وارث صاحب فرماتے ہیں کہ ایک رات دا جاگنا بہت اوکھا, ایک رات دا جاگنا بہت اوکھا, ایک جاگدا دکھی بیمار راتی, یا جاگدا چور تے ٹھگ راتی, یا جاگدا عشق دی رمز والا. او وارث شاہ سرکار میاں سارا جگ سو جاندہ, بس جاگدا پروردگار راتی. اور ایک جو میں نے شعر آپ وارث شاہ کے دربار پہ میں نے خود بنایا تھا وارث شاہ کے لیے, وہ یہ ہے کہ اے تن میرا جے کنگھی ہوئے تے میں زلف وارث شاہ سرکار دی واواں, پوش میرے دی بن جائے جتی تے شالا وارث شاہ سرکار دے قدمی ہوواں. جے وارث شاہ میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چلے ڈاواں, او وارث شاہ سرکار جے اج آ جائے سونا تا میں رو رو حال سناواں. تن تندور تے ہڈیاں بالن تے میں ہاواں نال تپایا, کپ کپ بوٹیاں کیتے پیڑے اتو عشق پلیٹ وچ لایا. او وارث شاہ سرکار میں تے ساری دی ساری تیری تینوں اجے اعتبار نہیں آیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت شکریہ جی آپ کا, بہت اچھا. وعلیکم السلام. بیٹا کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ ناروال سے. نارووال سے آئے ہیں. نارووال سے فیملی کے ساتھ آئے ہیں یا پھر اسپیشلی آئے ہیں یا پھر ویسے گھومنے پھرنے کے لیے آئے ہیں؟ فیملی کے ساتھ. فیملی کے ساتھ آئے ہیں. تو آج آپ ہمارے آڈینس کو کیا سنانا چاہتے ہیں آپ؟ کلام. سلام. چلیں جی, کلام ماشاءاللہ سے یہ سنانا چاہ رہے ہیں, تو سٹارٹ کریں ذرا اچھی سی آواز میں. ستا اٹھ کے کوئی نہیں خوش ہوندا, بڑے ستے جگا کے ویکھ آئے, کتے جیان وفادار ڈٹھا, ٹکر سکاں وی پا کے ویکھ آئے. ماشاءاللہ سے کافی پیاری آواز میں انہوں نے یہ کلام سنایا ہے. تو نیکسٹ ہم دوسرے بھائی جان سے کرتے ہیں سوال و جواب, دیکھتے ہیں یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. کہاں سے آئے ہیں؟ جی میں جنڈیالے روڈ سے. جنڈیالہ روڈ سے آئے ہیں. تو آپ یہاں پہ میلے کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں
یا پھر ہر سال آتے ہیں؟ جی انشاءاللہ بالکل، ہم تقریباً 5-6 سال ہو گئے، ہم ہر سال ہی آتے ہیں اور بہت عقیدے کے ساتھ آتے ہیں۔ یہاں پر لوگ منتیں مانگتے ہیں اور اپنی مرادیں لے کر جاتے ہیں، اور ہمیں آج بھی ہم آئے ہیں اور بہت انجوائے کرے، اور اللہ تعالیٰ ہماری یہ حاضری کو قبول فرمائے۔ آمین آمین۔ تو لیکن آپ بھی کوئی منت وغیرہ لے کے ہیں؟ بس لوگوں کی منتوں نہیں، کے یہ امید بس رکھتے دلوں ہیں؟ کی بات ہوتی ہے، اور انشاءاللہ اپنے دلوں میں جو بھی مانگا اور ہمیں یقین ہے کہ ہمیں یہاں سے ملے گا۔ اچھا، مجھے ایک اور بات بتائیں کہ آپ اپنے لیے مانگ رہے ہیں یا دوسروں کے لیے بھی مانگتے ہیں؟ سب کے لیے مانگتے ہیں، اچھا، اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے۔ یعنی کہ دوسروں کے لیے مانگنا پہلے بہتر ہوتا ہے یا سب سے پہلے اپنے لیے مانگنا بہتر ہوتا ہے؟ نہیں، سب سے پہلے دوسروں کے لیے مانگنا سب سے بہتر ہوتا ہے، پھر بعد میں اپنے لیے مانگنا چاہیے۔ جی بہت اچھی بات ہے، انہوں نے بتایا جی سب سے ایک اور بات، اور پنجاب پولیس کی جانب سے اور ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنے کرونا وائرس کی وبا کے میں اتنے میلے کو انہوں نے انتظامیہ نے اچھا کیا، اور سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں پولیس انتظامیہ کا۔ چلیں جی، بہت شکریہ آپ کا بھی، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جی۔ انہوں نے بتایا جی کہ یہاں پہ کافی سکون محسوس ہوتا ہے اور کافی جی آج ہم یعنی کہ ان بزرگان کے پاس آئے ہیں تو سنتے ہیں ان سے ہیر، تو یہ ماشاءاللہ سے کافی اچھے طریقے سے پڑھ رہے ہیں۔ تو آپ میں سے کون ہیر سنانے والا جی؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، چلیں جی سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈھولی چڑھ دیاں ماریاں ہیر چیگاں، مینوں لے چلے بابلا لے چلے وے، مینوں رکھ لے بابلا ہیر آکھیں ڈولی گت کہار لے چلے، میرا آکھیا کدی نہ موڑ داسی، او سمیں بابلا کتھے گئے چلے وے، تیری شطر شامیں بابل رکھ ونگوں، کھڑے وانگ مسافراں بے چلے وے، دن چار نہ رجیں آرام پایا، دکھ درد مصیبتاں سہ چلے وے، سانو بولیا چلیا معاف کرنا، پانچ روز تیرے گھر رہ چلے وے، لے وے رنجیا رب نو سونپیا تو، اسی ظالماں دے وس پہ چلے وے، جیڑے نال خیال اسار دا سنگ، کھانے سب امید دے ٹھہ چلے وے، اساں وت نہیں آ کے کھیڈنا نہیں، بازی عشق والی کر کے تے چلے وے، سیدے کھیڑے دے اج مکان ہوئی ہو، رومن پٹ دے کرن ہائے چلے وے، چارے کنیاں میریاں ویکھ کھالی،
असी नाल नहीं कुछ लै चले वे कूड़ी दुनिया ते शान गमान कूड़ा हो वारस शाह होरी सच कह चले वे। इन्होंने काफ़ी अच्छी आवाज़ में हीर पढ़ी जो कि पीर वारिस शाह के दरबार पे अक्सर ये आवाज़ गूंजती है और सदा गूंजती ही रहेगी। तो हर साल मेले पे इसी तरह ये रौनकें बहार होती हैं। अल्लाह ताला हम सब की ज़िंदगी और तंदुरुस्ती रखे। हर साल इस मेले पे हम हाज़िरी दें। इन बुज़ुर्गान पे जहाँ जहाँ पे भी हैं ये हस्तियाँ, तो हम यहाँ पे हाज़िर होते रहेंगे। तो अब तक दीजिएगा इजाज़त हमें। तो नेक्स्ट इंशाअल्लाह ताला वीडियो में मिलेंगे। हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करें।